تمام حضرات تشریف رکھو بھائی بہرو حضرت صاحب فرمیندے ہیں بہرو زیارتی کرو گالی سنو مطلب باو سی مہربانی کر تے بہرو سیٹاں پر انتظار چن بہرو بہرو تشریف رکھو حضرت صاحب زیارت کرو سردی دا موسم ہے تہاڈی بڑی مہربانی حضرت صاحب انتظار کیتی ہے تمام حضرات تشریف رکھو بھائی بیرو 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 بھائی بیرو بس زیادہ کرو زیادہ کرو تمام حضرات بہرو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواه